بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو جو عمل مجرب بتانے جا رہا ہوں، وہ خاص کر بہنوں اور بیٹیوں کے لیے ایسا خوبصورت عمل جس کی برکت سے اگر آپ کا شوہر آپ کو نظر انداز کرتا ہے، آپ سے محبت نہیں کرتا، دوسری عورتوں میں دلچسپی زیادہ لیتا ہے، دوسری عورتوں کا زیادہ نام لیتا ہے، دوسری عورتوں سے باتیں کرتا ہے، تو ایسا عمل میں آج آپ کو بتانے جا رہا ہوں، ایسا مجرب عمل کہ اس عمل کے کرنے کی برکت سے شوہر کو محبت پر مجبور کر دے گا۔ یہ ایسا خوبصورت عمل ہے۔ سب سے پہلے وہی بات کہ نماز کی پابندی کرنی ہے، اس کے بعد اول آخر درود پاک پڑھنا ہے۔ طاق عدد میں آپ پڑھ سکتے ہیں، بے شک 3 بار، 5 بار، 7 بار، 9 بار، 11 مرتبہ۔ 1 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، اور 12 بار سورہ یاسین کے آیت نمبر 9، 12 بار آیت نمبر 9 پڑھ کر کسی میٹھی چیز یعنی گڑ ہو، رس ملائی ہو، مٹھائی ہو، چینی ہو، اس پر دم کر کے اپنے خاوند کو کھلائیں۔ انشاءاللہ عز و جل خاوند کے دل میں ایسی محبت پیدا ہوگی کہ وہ دوسری عورت کا نام بھی نہیں لے گا، بلکہ وہ اپنی بیوی سے بےحد پیار کرے گا، اور اس سے اس خاوند کی دوسری عورتوں کے ساتھ بات کرنے کی عادت یا دوسرے جو بھی ایسی باتیں جو جس سے بیوی کو دیکھنے یا سننے سے اس کو جلن یا کڈن ہو، تو انشاءاللہ یہ سب پریشانی ختم ہو جائے گی۔ یہ عمل ایسے یہ شوہر کو محبت پر مجبور کر دے گا۔ کرنا یہی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 مرتبہ، سورہ یاسین مبارکہ کی آیت نمبر 9 12 مرتبہ، کم سے کم، زیادہ آپ جتنی پڑھیں بے شک پڑھ سکتے ہیں، دم کر کے میٹھی چیز پر کھلائیں۔ انشاءاللہ عزوجل اللہ تعالیٰ ٹھیک ہے۔